अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम ग्रेड 10 तशमतुल कुरान की पहली सूरत सूरह इनाम की मश्क का सलूशन देखेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोज़ का लिंक आपको सबसे पहले मिल सके। चलें अब हम अपनी मश्क को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, सबसे पहले मश्क में हमारे पास जो ज़हीर अल्फाज के मायने गिवन है, ठीक है, सारे आपने यहीं से याद कर लेने हैं, ठीक है, बुक से। अच्छा, इसके बाद हमारे पास क्या है, MCQs हैं। सबसे पहला MCQ है हमारे पास, मुशरिकीन के नज़दीक हल्त व हुर्मत का मयार था, इसका दुरुस्त जवाब है खुद साख्ता अकायद। दूसरा MCQ है हमारे पास, अल इनाम की वाहिद है, इसका दुरुस्त जवाब है हमारे पास अन्नअम अलिफ। इसके बाद तीसरा MCQ है हमारे पास, अल इनाम का मायनी है, मायनी इसका क्या है, मवेशी यानी कि जानवर, ठीक है। सूरह इनाम में तौहीद के दलाइल के ज़मन में ज़िक्र किया गया है अंबिया किराम अलैहिस्सलाम का। पांचवा MCQ है हमारे पास, रिज़्क़ की कमी के डर की वजह से अल्लाह ताला ने मना फरमाया, इसका दुरुस्त जवाब है पहला कत्ले औलाद से, ठीक है। अब हम इसके देख लेते हैं मुख्तसर जवाब, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, सूरह इनाम का मरकज़ी मौजू क्या है, ठीक है। सूरह इनाम का मरकज़ी मौजू, इसका जवाब है आपके पास पेज नंबर 5 पे, ठीक है। यहाँ से शुरू होता है, सूरह इनाम का मरकज़ी मौजू तौहीद, रिसालत, आखिरत और माशरती ज़िंदगी के अहकाम बयान है। यहीं तक इसका पहले शॉर्ट का जवाब भी है, ठीक है। इसके बाद हम देख लेते हैं दूसरा सवाल हमारे पास क्या है, सूरह इनाम की फ़जीलत में एक हदीस मुबारका का मफ़हूम लिखें। अच्छा, जो हमारे पास दूसरा शॉर्ट है, इसका जवाब भी हमारे पास सफ़ा नंबर 5 पर ही है। यहाँ से शुरू होता है, सूरह इनाम कुरान मजीद की इब्तदाई 7 सूरतों में से है जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने ये इब्तदाई 7 सूरतें पा लीं या सीख लीं वो एक बड़ा आलिम है। यहीं तक इस सवाल का जवाब भी है। अच्छा, इसके बाद हम देख लेते हैं तीसरा सवाल हमारे पास क्या है, जानवरों से मुतल्लिक मुशरिकीन के कोई से 2 अकायद तहरीर करें। सवाल नंबर 3 का जवाब आपके पास सफ़ा नंबर 6 पर है। यहाँ से शुरू होता है, तौहीद बारी ताला के दलाइल के बाद हलाल व हराम के मसाइल बयान किए गए हैं और मुशरिकीन के खुद साख्ता उसूलों की नफ़ी की गई है और ये वाज़िया किया गया है कि चीज़ों को हलाल और हराम करार देने का इख्तियार सिर्फ अल्लाह ताला का है। मुशरिकीन ने हलाल और हराम के उसूल बना लिए थे कि फ़लाँ जानवर सिर्फ उनके मर्दों के लिए हलाल और औरतों के लिए हराम है। कुछ ने चौपाइयों पर सवारी को हराम करार दे दिया था और कुछ ने चौपाइयों को बुतों के नाम पर वक्फ़ कर दिया था। वो इन्हें ज़बह करते वक्त या इन पर सवार होते वक्त अपने बुतों का नाम लेते थे। अल्लाह ताला ने तमाम अकायद व नज़रियात को इनकी गलती करार दिया और बहता हुआ खून, खंजीर का गोश्त और वो जानवर जिसको ज़बह करते वक्त अल्लाह ताला के सिवा किसी का नाम पुकारा गया हो वो हराम करार दिया गया, ठीक हो गया। और यही सवाल का जवाब भी है। इसके बाद सवाल नंबर 4 है हमारे पास, सूरह इनाम की रोशनी में कोई से 2 माशरती अहकाम तहरीर करें। सवाल नंबर 4 का जवाब भी सफ़ा नंबर 6 पर ही है, ठीक है। यहाँ से शुरू होता है ये और यहाँ तक है। सूरह इनाम की आयत 151 से 153 में हुक्म दिया गया कि अल्लाह ताला के साथ किसी दूसरे को शरीक ना ठहराया जाए, वालिदैन से हुस्न सलूक किया जाए, औलाद को रिज़्क़ की कमी के डर की वजह से कत्ल ना किया जाए, बेहयाई के करीब ना जाया जाए और कत्लो गारत गरी ना की जाए। यतीमों से हुस्न सलूक करने का हुक्म दिया गया है और इनका माल खाने से मना किया गया है। नाप तोल को पूरा करने और हर मामले में अदल व इंसाफ करने का हुक्म फरमाया गया है और इन अहकाम पर अमल करने को सिरात मुस्तकीम करार दिया गया है। इसके बाद हमारे पास 5वां सवाल है, सूरह इनाम में तबलीग दीन के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या नसीहत की गई। सवाल नंबर 5 का जवाब भी हमारे पास सफ़ा नंबर 6 पर ही है। यहाँ से शुरू होता है, सूरह इनाम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके ये कहा गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही इलाही की पैरवी करें और मुशरिकीन से एराज़ बरतें। अल्लाह ताला ने आप ख़ातमुन नबिय्यीन को इन मुशरिकीन पर निगहबान या मुहाफ़िज़ बनाकर नहीं भेजा। ये अपने अकायदे बातिला पर जमे हुए हैं। अगर इनके मुताबले पर फ़रिश्ते नाजिल कर दिए जाएं और हर चीज़ इनके सामने अल्लाह ताला की वहदानियत की गवाही दें, यहाँ तक कि मुर्दे इनसे कलाम करें, तब भी ये ईमान नहीं लाएंगे। जब ये अल्लाह ताला के पास जमा होंगे तो इन्हें अपनी हठधर्मी का इंजाम पता चल जाएगा। यहाँ तक सवाल नंबर 5 का जवाब है। अच्छा जी, इसके बाद हम देख लेते हैं अगले पेज पे हमारे पास ही कुछ हमारे पास अल्फाज गिवन है, ठीक है, कुरानी अल्फाज, और इनके मायने हमने लिखने हैं। ये जो हमारे पास मायने यहाँ पे लिखे हुए हैं या अल्फाज लिखे हुए हैं, ये यहाँ से मैंने देख के लिखे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको जो है ना आगे अल्फाज यहीं से दिए गए हैं, जैसे तालो, ठीक है, ये सारे यहीं से आपको दिए हैं और यहीं से मैंने मायने लिखे हैं। अगर आप उनको याद कर लेते हैं पिछले पेज पे जो लिखे हुए हैं तो ये आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। या बेसिकली आपकी प्रैक्टिस के लिए दिए हुए हैं कि आप उनको याद करें और यहाँ पे जो है इनके मायने लिखें, ठीक है।
اس کے بعد ہمارے پاس درج ذیل قرآنی آیات کا با محاورہ ترجمہ کریں. ہمارے پاس 3 صورتیں گیون ہیں, ٹھیک ہے, ہم نے اس کا ترجمہ لکھنا ہے. تو اس کا جو ہمارے پاس جواب ہے وہ ہے صفحہ نمبر 27 پہ, ٹھیک ہے. یہاں سے شروع ہو رہا ہے کل سے, یہاں سے یہ جتنا بھی ہمارے پاس اس کا ترجمہ لکھا ہوا ہے یہ سارا انہی صورتوں کا ہے, ٹھیک ہے. اور نیکسٹ پیج کی 2nd لائن تتقون تک اس کا ترجمہ ختم ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تم پر پرہیزگار بنو, ٹھیک ہے, یہاں تک اس کا ترجمہ ہے. اور یہ تینوں صورتیں اسی میں آ جاتی ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے ہمارے پاس لانگ کوشچن آنسرز, تفصیلی جواب. سورہ نام کے بنیادی مضامین پر نوٹ لکھیں. تو اس کا جواب ہمارے پاس بن رہا ہے صفحہ نمبر 5 سے, یہاں سے بنیادی مضامین, ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس لانگ ہے, یہاں سے سٹارٹ ہوگا اور یہاں اینڈ تک ہے ہمارے پاس, ٹھیک ہے. یہاں تک یہ پورا ہمارے پاس ایک لانگ کوسچن بن جاتا ہے. آپ اس کے شارٹ اچھے سے یاد کریں تو آپ کا لانگ ایزیلی بن جائے گا. دیکھیں موسٹ آف دا شارٹس جو ہیں وہی ہمارے پاس لانگ میں بھی آ رہے ہیں پیراگرافس. تو شارٹ یاد کر لیں گے اچھے سے تو آپ کا لانگ بھی موسٹ آف جو ہے وہ ہو جائے گا کمپلیٹ, ٹھیک ہے. اچھا, اب جتنی بھی ایکسرسائز تھی, مشق وغیرہ تھی سورہ نام کی, وہ تو ہم نے دیکھ لیا ہے کہ کہاں سے مارکنگ اس کی وغیرہ کی کرنی تھی, وہ ساری سالو ہو گئی ہے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ سورہ نام کے کچھ میں نے کنسیپچل بیسڈ کوسچنز بنائے ہوئے تھے جو کہ مشق میں ہمارے پاس گیون نہیں ہے, لیکن جو ابھی بھی ہمارے پاس بورڈ ایگزامس ہوئے ہیں تو اس میں ہمارے پاس کوسچن جو ہیں وہ ایسے آئے ہوتے ہیں کہ اس صورت کا شان نزول کیا ہے, یا آپ کے پاس جو یہ بنیادی مضامین ہوتے ہیں اس میں سے ہمارے پاس کنسیپچل کوسچنز بن کے آئے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. موسٹ آف دا پیپرز میں نا مشق سے ہمارے پاس کوسچنز نہیں آتے. تو اب ہم وہ کچھ کنسیپچل کوسچنز دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے جو ہے وہ سورہ نام کا ہمارے پاس کیا شارٹ ہے. سورہ نام قرآن مجید کی کون سی صورت ہے اور کس پارے میں سے شروع ہوتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے سورہ نام قرآن مجید کی 6ٹھی صورت ہے اور 7ویں پارے سے شروع ہوتی ہے. یہ صورت مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. یہی سوال کا جواب ہے. اب دوسرا سوال ہے ہمارے پاس, سورہ نام میں کتنی آیات اور کتنے رکوع ہیں؟ اس صورت میں 165 یعنی 165 آیات اور 20 یعنی کہ 20 رکوع ہیں. اس صورت کی آیت نمبر 136 یعنی 136 میں انعام کا لفظ مذکور ہے جو کہ انعام کی جمع ہے. اس کے بعد جی 3rd کوسچن ہے ہمارے پاس, اس صورت میں کن کے نظریات کی تردید کی گئی ہے؟ جواب ہے ہمارے پاس اس صورت میں ان مشرکین کے نظریات کی تردید کی گئی ہے جو اپنے جانوروں اور مویشیوں میں بتوں کو حصہ دار ٹھہراتے تھے اور انہوں نے خود ساختہ عقائد سے چند جانور اپنے لیے حلال اور چند حرام قرار دے رکھے تھے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد نیکسٹ سوال ہے ہمارے پاس, سورہ نام میں کیا کیا چیز بیان کی گئی ہے؟ اس کا جواب ہے ہمارے پاس سورہ نام میں اسلام کے بنیادی عقائد کو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے. توحید کے ایسے دلائل ذکر کیے گئے ہیں جن کا انکار ممکن نہیں. اس صورت میں اللہ کی صفات, قدرت, وحی, رسالت کا اثبات کیا گیا ہے. موت کے بعد کی زندگی یعنی قیامت کے دن کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں. ٹھیک ہو گیا, یہی سوال کا جواب بھی ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے سورہ نام میں مشرکین کو کس چیز کی دعوت دی گئی ہے؟ جواب ہے سورہ نام میں مشرکین کو تحلیق انسانی اور تحلیق کائنات میں غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے. سورت کے ابتداء میں اللہ کی تعریف کی گئی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ سوال ہے, توحید اور قدرت الہی کے دیے گئے دلائل میں کون کون شامل تھا؟ توحید اور قدرت الہی پر دیے گئے دلائل کے ضمن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ساتھ دیگر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ بھی کیا گیا ہے. یہ تمام انبیاء توحید کی دعوت دینے والے اور شرک سے بچنے کی تلقین کرنے والے تھے. ٹھیک ہے, یہی سوال کا جواب ہے. اس کے بعد ہمارے پاس اگلا سوال آ جاتا ہے, توحید باری تعالیٰ کے دلائل کے بعد کن چیزوں کے مسائل بیان کیے گئے ہیں؟ توحید باری تعالیٰ کے دلائل کے بعد حلال و حرام کے مسائل بیان کیے گئے ہیں اور مشرکین کے خود ساختہ اصولوں کی نفی کی گئی ہے اور واضح کیا گیا ہے کہ چیزوں کو حلال اور حرام قرار دینے کا اختیار صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہمارے پاس اگلا کوسچن, اچھا یہ جو کوسچن ہے نا یہ کہہ لیں کہ بورڈ ایگزام کے لحاظ سے بہت امپورٹنٹ ہے اور ہر صورت میں سے آیا ہوتا ہے کہ اب کوئی بھی صورت لے لیں, سورہ یونس لے لیں کہ اس کا شان نزول کیا ہے, سورہ نام کا شان نزول کیا ہے, سورہ شعراء کا شان نزول کیا ہے. یعنی ایسی بہت سی صورتیں ہیں جس میں سے یہ پوچھا گیا ہوتا ہے کہ اس کا شان نزول کیا ہے, یعنی اس کو نازل کرنے کی وجہ کیا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح سورہ نام کا شان نزول بیان کریں. سورہ انعام مکی دور کے آخر میں ہجرت سے پہلے مکہ میں نازل ہوئی جب مشرکین مکہ کی مخالفت, ظلم و ستم عروج پر تھا. یہ صورت ایک ہی وقت میں 70,000 فرشتے کے ساتھ نازل ہوئی. اس کا بنیادی مقصد مشرکین مکہ کے تہمات باطلہ اور
مشرکانہ رسومات کے بارے میں، خاص طور پر جانوروں کے بارے میں تردید کرنے کے لیے نازل ہوئی۔ اچھا، یہ جو کوسچن ہے نا، یہ ہمارے پاس موسٹ آف دا بورڈ کے پیپرز میں آیا ہوتا ہے، تو آپ یہ جو ہے لازمی پریپیئر کیا کریں تاکہ آپ کی ایک تو اچھی تیاری بھی ہو سکے، اور جب بورڈ کے پیپر میں ایسے کوسچنز آئیں تو آپ بلینک ایٹ لیسٹ نہ بیٹھیں۔ باقی امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور سورہ انعام کی جتنی بھی مشق تھی ہم نے اس کا سلوشن دیکھا، اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو نوٹس بہت اچھے لگے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کے مزید نوٹس اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور باقی اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔